बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू आल लिसनर्स। उम्मीद करता हूँ रब के फजलो करम से आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक पे मैं बात करूँगा। आज का जो मेरा टॉपिक है वो डायलॉग राइटिंग पे है और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल होगी। आप लोगों की जो बहुत बड़ी परेशानी है मैं इंशाअल्लाह ताला आपकी आज इस वीडियो में मैं ख़त्म करूँगा। आप लोगों को मैं सिर्फ़ एक डायलॉग दूंगा, ज़्यादा नहीं। मैं सिर्फ़ एक डायलॉग आपको दूंगा और उस डायलॉग में कुछ आपको बातें चेंज करनी है। किस तरह चेंज करनी है, किस जगह पे चेंज करनी है, वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो ये डायलॉग मेरा उन बच्चों को मैं डेडिकेट करता हूँ कि जो बच्चे ज़्यादा काम नहीं कर सकते, जो बच्चे इंग्लिश को मुश्किल समझते हैं, या जिन बच्चों से ज़्यादा काम तैयार नहीं हो सकता, या वो बच्चे जिन्होंने कभी डायलॉग अटेम्प्ट नहीं किया या जिनको डायलॉग मुश्किल लगता है। तो आइए मेरे साथ इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के लिए मैं ये काम इंतहाई आसान करके पेश करूँगा और आप आज के बाद इस 10 नंबर के सवाल को छोड़ के नहीं आओगे। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट ये करूँगा, आप लोग मुझे पूरा सुनना। इस डायलॉग को मैं आप लोगों के लिए मैं इसे रीड भी करूँगा ताकि आप लोग इसको जब लिखें या अगर आपने इसका स्क्रीनशॉट लिया तो फिर आप इसको मीनिंग भी साथ नोट करें। जो कुछ मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके लिए कोई लफ्ज़ मुश्किल लगता है तो आप उसका उर्दू तर्जमा लिखें ताकि आप लोगों को जब याद करें तो आप लोगों को आसानी हो जाए। तो फिर इसमें आप लोगों ने याद रखना है कि मैं आपको इनमें से कुछ चेंजेस बताऊंगा कि अगर आपका किस तरह चेंज होता है। तो आपने डायलॉग आपने यही लिखना है, लेकिन मैं आपको साथ साथ रीड करूंगा और इस रीडिंग में आपको मैं समझाऊंगा कि आपने किस तरह इस डायलॉग में चेंजेस करनी है। अगर डायलॉग का टॉपिक चेंज होता है तो आपको डायलॉग चेंज नहीं करना, सिर्फ आपने एक ही डायलॉग तैयार करना है और यही डायलॉग इंशाअल्लाह ताला आपके किसी भी पेपर में आ जाए, आपने इसी को अटैम्प्ट करना है। तो मैं आप लोगों की खातिर इसको मैं रीड भी करता हूँ और इसमें आपको मैं चेंजेस बताऊंगा कि आपने किस जगह पे कैसे चेंज करना है। तो चलते हैं डायलॉग की जानिब। अहमद एंड अली, इसमें मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी दूंगा कि आपने डायलॉग कैसे लिखना है। एक चीज़ आप याद रखना कि जब भी डायलॉग लिखें ना, आप लेफ्ट हैंड साइड पे देखें ना कि मैंने एक मार्जिन लाइन लगाई हुई है। मार्जिन लाइन का मतलब है कि मैंने जो लफ्ज़ लिखना है इस लाइन के साथ साथ लिखना है। मार्जिन लाइन अपने पेपर पे ज़रूर लगाया करें। जो हाशिया है इसको ज़रूर लगाया करें। ये आपके लफ्ज़ों को आगे पीछे नहीं जाने देता। आपको पता होता है कि हमने लाइन के साथ लिखना है। और एक और बात, जब भी डायलॉग लिखें कभी भी इस लाइन के बाहर आपने कुछ नहीं लिखना। बाहर से मतलब ये है कि आपने लाइन के बिल्कुल आप बाहर निकल जाओ। लेफ्ट हैंड साइड पे आप अहमद, मैंने देखो लाइन के अंदर लिखा हुआ है और आप इस अहमद को आप लाइन के बाहर लिखें। फर्जी नाम है, कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो नाम लिखने हैं आपने लाइन के अंदर ही लिखना है। जो कुछ लिखना है लाइन के अंदर ही लिखना है। इसके बाद जो आगे स्टेटमेंट्स हैं इनकी, जो आगे इनके सेंटेंसेस है, जो आगे ये बातें कर रहे करेक्टर्स है, आप देखें मेरी सारी बातें आप देखें। जो करेक्टर्स बातें कर रहे हैं, अहमद अली में जो बातें हो रही है, आपको पता है आज आप इस टॉपिक में बहुत कुछ सीखोगे, लेकिन शर्त यह है कि आप पूरा सुनोगे। तो देखिए अहमद एंड अली सारे एक सीक्वेंस में आ रहे हैं। आप लेफ्ट हैंड साइड पे चेक करें ना तो सारे एक ही तरतीब में नीचे की तरफ आ रहे हैं, लेकिन आगे जो उनकी बातें हैं ना, अब वो बातें एक तरतीब में नीचे आ रही हैं। आप डायलॉग लिखते होगे ना अगर, या किसी को देखा होगा, तो आपने अगर अहमद की बात को शुरू किया ना तो फिर उसकी अगली लाइन अहमद के नीचे चली जाएगी। ऐसा नहीं करना आपने। जो लाइन है अहमद अली, जो भी आपने करेक्टर्स डाले हुए हैं उनकी स्टेटमेंट एक जगह पे और आगे जो उनकी बातें चल रही हैं वो अलग अपनी लाइन पे चलेंगी। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है डायलॉग के अंदर। तो चलता हूँ, मैं इस डायलॉग को रीड करता हूँ और उसके साथ साथ बताता हूँ कि अगर आपका डायलॉग किस तरह का आ जाए तो आपने इसको कैसे चेंज करना है। देखें, एक बात याद रखें, 95% डायलॉग जो होते हैं वो किसी सोशल इवल्स पे आते हैं, या किसी बीमारी पे आते हैं, या कोई नागहानी आफत आ जाती है, या कुदरती आफत जो होती है उस पे आ जाती है, महंगाई पे हो सकती है, गाहक और जो सब्ज़ी फरोश है उसके दरमियान, या टीचर और स्टूडेंट के दरमियान हो सकता है, या किसी मुल्की मसाइल पे दो दोस्तों के दरमियान बहस हो सकती है। तो ये डायलॉग होते हैं चाहे किसी भी टॉपिक पे आता है। अब
یہ ٹاپک آپ کا چھوٹے لیول پہ بھی ہو سکتا ہے، یہ ٹاپک آپ کا بڑے لیول پہ بھی ہو سکتا ہے۔ چھوٹے لیول پہ کیا ٹاپک ہے؟ آپ کے علاقے میں جو رابری ہے بہت ہوتی ہے۔ رابری کہتے ہیں جینا جپٹی کو، کھینچنے کو، چوری کرنے کو، جو کھینچ کے لے کے جاتے ہیں آپ سے۔ آپ نے اس کی شکایت کی ہے لیکن اس کا کوئی ازالہ نہیں ہوا۔ یہ آپ کی ایک چھوٹے پیمانے پہ، لیکن اگر اس کو میں بڑے پیمانے پہ لے کے جاؤں نا، تو اب وہ مسائل کون سے ہیں جو بڑے پیمانے پہ ہیں؟ جس طرح آپ دیکھیے کرپشن ہے، اس ملک میں کرپشن بے شمار ہے۔ یہ اس کے علاوہ اگر میں آپ کو مثال دوں تو انفلیشن کی، مہنگائی بہت ہو گئی ہے۔ اب یہ بھی ایک اچھی مثال ہے جو بڑے پیمانے پہ ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ ایک مسئلہ آپ کا چھوٹے لیول پہ ہوتا ہے، ایک مسئلہ آپ کا بڑے لیول کا ہوتا ہے۔ اب ٹاپک دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آیا کہ اس ڈائلاگ میں جو بات کرنی ہے، یہ اگر گاہک اور جس کے درمیان بھی، یا دو دوستوں کے درمیان ہے، ٹیچر اسٹوڈنٹ کے درمیان ہے، گاہک یا سبزی فروش کے درمیان ہے، تو یہ چھوٹے پیمانے پہ مسئلہ ڈسکس کریں گے یا آیا کہ بڑے پیمانے پہ ڈسکس کریں گے؟ چھوٹے پیمانے پہ آپ نے کیسے چینج کرنی ہے اور بڑے پیمانے پہ کیسے چینج کرنی ہے، اس کو ڈائلاگ میں سیکھتے ہیں۔ تو ڈائلاگ کیا ہے؟ ہیلو ہو آر یو۔ ایک اور بات آپ دیکھیں یہاں پہ، جو سائنس میں نے یوز کیے ہیں، ہیلو کے بعد ایکسکلیمیشن کا سائن ہے، دیکھیں الٹی آئی جس طرح آپ دیکھیں۔ جن بچوں کو نہیں پتا، میں کوشش کرتا ہوں ان کے لیے میں مشکل لفظ یوز نہ کروں۔ یہ الٹی آئی ایکسکلیمیشن کا سائن ہوتا ہے، ایکسکلیمیشن۔ پھر اس کے علاوہ آپ دیکھیں لاسٹ میں جو کوشچن ہے، کوشچن مارک۔ ڈائلاگ میں آدھے نمبر اگر آپ دیکھیں 10 نمبر ہیں تو 5 نمبر صرف ان بچے کو ملتے ہیں کہ جو بچے چیک کرتے ہیں کہ آیا کہ انہوں نے سائنس جو ہے علامتیں ٹھیک یوز کی ہیں۔ کیسے؟ سوال ہے تو کیا سوالیہ نشان آخر میں ڈالا ہے، جواب ہے تو فل سٹاپ ڈالا ہے، یا کاما کسی جگہ پہ لگتا تھا کیا ڈالا ہے۔ یہ سائنس کے نمبر ہوتے ہیں، 5 نمبر صرف ان سائنس کے ہوتے ہیں۔ تو آپ نے اس کو بھی تیار کرنا ہے، ان کو بھی دیکھنا ہے۔ تو جب ڈائلاگ لکھیں یا اسکرین شاٹ لیں تو اس میں آپ نے دھیان کرنا ہے کہ جو سائن میں نے یوز کیے ہوئے ہیں آپ کی ایز اٹ از ویسے ہی سائنز ہونے چاہیے۔ یہ 2-3 چیزیں آپ کو میں نے بتائی ہیں، ان کو نوٹ کرنا ہے۔ تو ہیلو ہو آر یو، آپ کیسے ہیں؟ یہ تو کامن سی باتیں، آئی ایم فائن اینڈ یو، میں ٹھیک ہوں، اینڈ یو اور آپ، آئی ایم لٹل بٹ وری، میں تھوڑا سا پریشان ہوں، اباؤٹ واٹ از گوئنگ آن ان آر کنٹری ایریا، واٹ از گوئنگ آن، یہ کیا ہو رہا ہے ان آر کنٹری، ہمارے ملک میں یا ایریا۔ اب دیکھیں میں نے دونوں میں سلیش ڈالی ہوئی ہے، کیوں؟ کیونکہ اگر آپ کا مسئلہ بڑے پیمانے پہ ہے تو آپ اسے کنٹری کے ساتھ لکھیں گے، لیکن اگر وہ مسئلہ چھوٹے پیمانے پہ ہے، آپ کے علاقے کا کوئی مسئلہ ہے، آپ کے ایریے کا کوئی مسئلہ ہے، تو آپ اسے ایریا کے ساتھ لکھیں گے۔ لیکن اگر انفلیمیشن پہ بات ہو رہی ہے، انفلیشن پہ بات ہو رہی ہے، یا اگر کسی کرپٹ لیڈرز پہ بات ہو رہی ہے، کسی کرپشن پہ ایشو پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، تو یہ بڑے پیمانے پہ آپ اسے کنٹری لکھیں گے۔ ان شارٹ یہ کہ آپ نے ایریا اور کنٹری کی آپس میں چوائس کرنی ہے کہ آپ نے ان دونوں میں سے کس کو لکھنا ہے۔ چھوٹے پیمانے پہ مسئلہ ہے تو ایریا کو لکھیں، بڑے پیمانے پہ مسئلہ ہے تو یہاں پہ آپ نے کنٹری کو لکھنا ہے۔ دونوں لفظ نہیں لکھنا، یہ یاد رکھنا آپ نے۔ تو کہتا ہے کہ میں پریشان ہوں کہ ہمارے ملک میں یا ہمارے علاقے میں یہ کیا ہو رہا ہے۔ یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ، آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں۔ دا ڈیز اینڈ نائٹس آر گیٹنگ ہارڈر، دن بھی رات بھی، دن رات ہمارے بڑے مشکل سے گزرتے ہیں۔ فار آل دا سٹیزن، ہم سارے شہری جو ہیں، ہم سب کے دن رات بڑی مشکل سے گزرتے ہیں۔ یو آر رائٹ، آپ ٹھیک کہتے ہیں۔ دیٹ از وائی، یہی وجہ ہے۔ سم ڈومیسٹک اینڈ سوشل میٹرز، کچھ ڈومیسٹک کہتے ہیں گھریلو، سوشل کہتے ہیں جو معاشرے کے ہوتے ہیں۔ اب کچھ معاشرے کے اور کچھ گھریلو جو میٹرز ہیں، کچھ معاملے ہیں، لائک جس طرح آپ دیکھیں آپ کا ٹاپک کس ٹاپک پہ آپ کا ڈائلاگ آیا۔ اب میں مثال دیتا ہوں، ہمارا ڈائلاگ انفلیشن پہ آیا ہے، ہمارا ڈائلاگ کرپشن پہ آیا ہے، ہمارا ڈائلاگ رابری پہ آیا ہے۔ جس ٹاپک پہ آپ کا ڈائلاگ آیا ہے، میں نے لائن لگا دی ہے، اس لائن کو آپ نے فل کر لینا ہے۔ آپ کے ڈائلاگ جو بھی ٹاپک پہ آیا ہے وہ ٹاپک آپ نے اس ڈائلاگ میں اس جگہ پہ لکھ دینا ہے۔ تو میں فل کرتا ہوں انفلیشن کے ساتھ، مثال دیتا ہوں ہم سے۔ تو میٹرز لائک انفلیشن آر پریسنگ می ہارڈر، تو یہ معاملات ہیں نا، یہ مہنگائی والے، یہ کچھ گھریلو معاملات اور کچھ معاشرے کے ساتھ جو معاملات ہیں، جیسے کہ انفلیشن ہے۔ اب گھریلو معاملات میں بھی انفلیشن کی وجہ سے بندہ پریشان ہوتا ہے، مہنگائی کی وجہ سے گھر سے بھی پریشر ہوتا ہے۔ کچھ معاشرے کا پریشر کس طرح ہوتا ہے کہ میں اس کے پاس کوئی چیز لینے گیا ہوں، یا مجھے کچھ ادھار چاہیے تھا، پھر آگے سے مجھے کچھ ملا نہیں ہے، تو وہ بھی پریشر آ گیا مجھ پہ۔ تو کہتا ہے یہ جو میٹرز ہیں نا، ڈومیسٹک اور سوشل دونوں میٹرز،
اس طرح کے میٹرز میں جس طرح یہ مسئلہ ہے انفلیشن کا اور پریسنگ می ہارڈر، یہ مسئلہ، یہ مسائل جو ہیں مجھے پریسنگ می ہارڈر، یہ مجھے سخت پریس کر رہے ہیں بائی ہارٹ، دل سے. آئی ایم ریئلی سوری. مجھے افسوس ہوا ٹو ہیئر اباؤٹ آل، اس سب کو سن کر. نو ڈاؤٹ انفلیشن از برننگ ایشو. میں نے اس کو فل کر لیا. انفلیشن از برننگ ایشو فار ایوری پروگریسنگ سوسائٹی. ہر پروگریسنگ کہتے ہیں ایڈوانسنگ، جو آگے بڑھ رہی ہو، جو ترقی کر رہی ہو سوسائٹی، سب کے لیے انفلیشن ایک مسئلہ ہے. آئی ایم گیٹنگ سو مچ وریڈ. میں بھی بڑا پریشان ہو رہا ہوں اس سے. ود ایوری باڈی ایلس ان دا ٹاؤن. اب کیوں کہ ہر بندہ جو ہے ود ایوری باڈی ایلس، ہر ایک بندہ ان دا ٹاؤن، ہمارے ملک میں، ہمارے جو ٹاؤن میں، ہمارے علاقے میں، ہمارے قصبے میں، ہمارے ایریا میں، ہر بندہ پریشان ہے. احمد ایوری ویئر، ہر جگہ پہ. ان سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا، وی فائنڈ دس پرابلم. سوشل میڈیا پہ بھی ہمیں ملتا ہے، پرنٹ میڈیا میں ملتا ہے. بٹ آئی ڈونٹ نو، لیکن مجھے نہیں پتا واٹ آر دا اتھارٹیز گوئنگ ٹو ڈو. ہماری جو انتظامیہ ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے. نو باڈی سیمز انٹرسٹیڈ. نو باڈی، کوئی بھی سیمز لگتا انٹرسٹیڈ، دلچسپی لیتا کوئی بھی نہیں لگتا. وی شوڈ ڈو سم اسٹیپس. ہمیں کچھ اقدامات کرنے ہیں اویکن دیم، ان کو جگانے کے لیے، ان اتھارٹیز کو بیدار کرنے کے لیے ہمیں کچھ اقدامات کرنے ہیں. آلموسٹ دا میٹر ہیز بیکم اے برننگ ایشو. تقریباً یہ برننگ ایشو ہوتا ہے جو اہم ترین مسئلہ ہوتا ہے. تو کہتا ہے یہ میٹر جو ہے نا، جس میٹر پہ ڈائلاگ آیا، یہ میٹر جو ہے برننگ ایشو ایک اہم مسئلہ بن گیا. بٹ لیکن یو آر رائٹ، لیکن آپ ٹھیک کہتے ہیں. وداؤٹ بیکمنگ دا فرنٹ ہیڈنگ آف نیوز پیپر. جب تک نیوز پیپر کی فرنٹ ہیڈنگ نہیں بنتا، وائی ڈونٹ نو باڈی ٹیک اسٹیپس اگینسٹ اٹ. تو کیوں کوئی بھی نو باڈی، کوئی بھی کیوں اس کے خلاف کوئی اقدامات ہی نہیں کرتا کہ یہ پرنٹ میڈیا کی یا نیوز پیپر کی فرنٹ ہیڈنگ بنے گا تو اس پہ کوئی کام کرے گا. اس کے علاوہ بندہ کوئی کام کیوں نہیں کرتا. اور لاسٹ میں دیکھے تو میں نے کویشچن مارک ڈالا ہوا ہے. تو سائنس کا اپنے خاص خیال رکھنا ہے. باقی جو سیکوینس آپ دیکھ لیں، نام کا سیکوینس ایک الگ جا رہا ہے اور جو ان کی آپس میں باتیں ہیں وہ ایک الگ سیکوینس میں ترتیب کے ساتھ جا رہی ہیں. آپ نے بھی ڈائلاگ میں ایسے ہی کرنا ہے. پھر اس کے بعد ڈو یو نو اینی سجیشن، کیا آپ کے پاس کوئی تجویز ہے؟ ہاؤ وی کین ٹیکل فرام انفلیشن. ہم اس سے کیسے چھٹکارا پا سکتے ہیں، ہم اسے کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں، سالو کر سکتے ہیں. تو لائن میں آپ نے اپنا ٹاپک لکھنا ہے. آئی ڈونٹ تھنک، میرا نہیں خیال، اٹ کین ناٹ بی سالوڈ، کہ یہ حل نہیں ہو سکتا. میرا نہیں خیال کہ یہ مسئلہ ایسا ہے کہ حل نہیں ہو سکتا. دا نیڈ از، ضرورت یہ ہے ٹو اویک دا رسپانسبل میڈیا. ہم نے جو رسپانسبل میڈیا اس کو اویک کرنا ہے کہ جو اس کے لیے، یہاں پہ میڈیا سے مراد ہے کہ جو رسپانسبل اتھارٹیز ہے، جو رسپانسبل پرسنز ہے، جو رسپانسبل گورنمنٹ ہے، اس کو ہم نے اویک کرنا ہے. وی مسٹ ایکسیڈ دس برننگ ایشو. ایکسیڈ کہتے ہیں یہاں پہ تیز کرنے کو. ہم نے مسٹ، ضرور تیز کرنا ہے دس برننگ ایشو. اس مسئلے کو ہم نے تیز کرنے سے مراد ہے اس کو آگے لے کے جانا ہے ان ادر پلیٹ فارمز، دوسری جگہوں پہ، ادر دین آن ادر پلیٹ فارم ادر دین سوشل میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا. سوشل میڈیا سے ہٹ کے اور پرنٹ میڈیا سے ہٹ کے. سوشل میڈیا میں تو ایڈورٹائز ہوگی، پرنٹ میڈیا میں ایڈورٹائز ہوگی، لیکن اس کے علاوہ دوسرے پلیٹ فارم جو انفارمیشن کے لیے یوز ہو سکتے ہیں، وہاں پہ بھی ہم نے اس مسئلے کو اٹھانا ہے. احمد، if government is serious، اگر گورنمنٹ جو ہے وہ سیریس ہو جائے، انفلیشن کین بی ایریڈیکیٹڈ. ایریڈیکیٹ کہتے ہیں روٹ آؤٹ کو، فنش کو، ختم کرنے کو. تو یہ جو مسئلہ ہے کین بی ایریڈیکیٹڈ، ہم یہ ختم کیا جا سکتا ہے فرام دا سوسائٹی، فرام دا کنٹری. تو آپ دیکھیں، اب انفلیشن ایک جو پورے لیول کا مسئلہ ہے، پورے ملک کا مسئلہ ہے، تو میں یہاں پہ کنٹری لکھوں گا. انفلیشن کین بی ایریڈیکیٹڈ فرام دا کنٹری ان نو ٹائم. نو ٹائم، بغیر وقت لیے، کہ اگر گورنمنٹ سیریس ہو جائے تو یہ مسئلہ بنا کسی وقت لیے یہ مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے. علی، یو آر رائٹ، آپ ٹھیک کہتے ہیں. آر پولیٹیشینز، ایڈمنسٹریٹرز، آرمی آفیسرز اینڈ سویلینز. ہمارے جو پولیٹیشینز ہیں، ہمارے جو سیاست دان ہیں، ایڈمنسٹریٹرز ہمارے جو انتظامیہ ہیں، آرمی آفیسرز جو ہمارے آرمی کے افسر ہیں، افسران ہیں. یہاں پہ آپ آفیسرز کر لینا، آر کے ساتھ ایس لکھ دینا. اینڈ سویلینز، اور جو شہری ہیں، نیڈ ٹو بی لائل. ان کو لائل کہتے ہیں وفادار کو. ان کو وفادار بننے کی ضرورت ہے.
विद दिस कंट्री, इस मुल्क के साथ, विदाउट बीइंग लॉयल, वफादारी के बगैर नथिंग कैन बी डन, कुछ भी नहीं किया जा सकता। अहमद, लेट अस होप फॉर द बेटर डेज, चलो हम उम्मीद ही कर सकते हैं बेटर डेज, अच्छे दिनों की, व्हेन पीपल विल ज्वाइन देयर हैंड्स, और वो दिन जब लोग अपने हाथ मिलाएंगे, टू चेक सच कंडीशन, जब वो इन सारी कंडीशंस को चेक करेंगे, जब उनको महसूस होगा कि ये चीज़ें हम पे गलत इम्प्लीमेंट की जा रही हैं। तो ये चेक सच कंडीशंस फ्रॉम द सोसाइटी, माशरे से, कि जब लोग चेक करेंगे, जब लोगों को शऊर आएगा कि वो सोसाइटी से ऐसी चीज़ों को चेक करेंगे। फिर अली, ओ यस, अली हाँ, वी शुड बी ऑप्टिमिस्टिक, हमें ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए। ऑप्टिमिस्टिक कहते हैं उम्मीद को, तो कहता है हमें उम्मीद होनी चाहिए फॉर द ब्राइट फ्यूचर ऑफ आवर बिलव्ड कंट्री, हमारे प्यारे मुल्क के लिए अच्छे फ्यूचर की हमें उम्मीद रखनी चाहिए। अहमद, नाउ इट इज़ द टाइम, अब हमारा वक्त है टू गो होम, घर जाएं, एंड से गुड बाय, और हम खुदा हाफिज़ के। अली, गुड बाय अहमद। अहमद, गुड बाय, नाइस टू मीट यू, आपसे मिलके अच्छा लगा। अहमद, गुड बाय अली। अहमद, गुड बाय अली। अली, गुड बाय, खुदा हाफिज़, नाइस टू मीट यू टू, आपसे मिलके अच्छा लगा, आपसे भी मिलके अच्छा लगा। सी यू सून, जल्द आपसे मुलाकात होगी। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ आप लोगों का मेरे साथ साथ ज़रूर होगा। और एक बात आप याद रखना, डायलॉग आपने तैयार किया, डायलॉग आपने स्क्रीनशॉट ले लिए, लेकिन डायलॉग लिखने का तरीका भी सीखना आपने। डायलॉग में कौन सी गलतियाँ होती हैं, डायलॉग आपने किस तरह अटैम्प्ट करना है, ये सारा कुछ आपने लिखना है। लेकिन इस डायलॉग को अटैम्प्ट करने का एक मेथड होता है, इसमें जो गलतियाँ की जाती हैं उसको भी आपने सुनना है ज़रूर। मैं वो सब कुछ इस वीडियो में कवर नहीं कर सका, क्योंकि मैं ऑलरेडी हाउ टू राइट अ डायलॉग मैंने एक वीडियो बना चुका हूँ, और वो बहुत से बच्चे देख भी चुके हैं। आप इस डायलॉग को तैयार करें, जितना डायलॉग है सारा इसको तैयार करें, और इसको आपने लिखना कैसे है, इसको आपने अटेम्प्ट कैसे करना है, इसमें किन बातों का ख्याल रखना है, किन बातों से बचना है, उस सब के लिए आपको मैं ये वीडियो का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उसको भी लाजमी सुनना। क्योंकि अगर आपने एक डायलॉग तैयार किया तो इस डायलॉग को आपने जितने मैक्सिमम मार्क्स हो सकते हैं आपने वो गेन भी करने हैं। ये मेरी कोशिश थी, ये मेरी एक एफर्ट थी उन बच्चों के लिए कि जो बच्चे ज़्यादा काम नहीं कर सकते या जिन बच्चों को डायलॉग मुश्किल लगता है, उन सब के लिए मैंने एक डायलॉग लिखा है। और इसी तरह की वीडियोस इंशाल्लाह ताला, अगर आपको कोई और भी किसी चीज़ में मुश्किल आती है आप मुझे ज़रूर बताइए, जहाँ तक हो सकेगा आप लोगों के लिए मैं आसान से आसान करके पेश करूँगा। अभी तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। अपनी दुआओं में याद रखें। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।